الله الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله. ہم کون ہوتے بتانے والے کہ نبی کب؟ سبحان اللہ. یہ تو ہماری جب محبت جوش میں آئے گی جلوس نکالیں گے تب. جب ہم کو رسول کا پیار طوفان کی طرح امڈے گا جلسہ کریں گے تب. نہ دیکھیں گے بارہ نہ دیکھیں گے تیرہ, کیونکہ بارہ تیرہ کیا دیکھیں, سب تیرہ ہی تو ہے. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب یعنی محبوب و مہم میں نہیں میرا تیرا. تو وہ نور آدم میں گیا اور آدم علیہ السلام کو سارے نوریوں نے جنتیوں نے تعظیم کیا. آدم کی تعظیم کس نے کیا؟ جنتی نے. اور نہیں کیا کس نے؟ جہنمی نے. معلوم ہے جہنمی لوگ تعظیم نہیں کرتے. اگر کیا ہو تو مجھے بتا, میں تو فرشتوں کے بارے میں بول رہا ہوں اور شیطان کے. اگر کوئی سمجھ رہا ہے کہ مجھے کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب انڈر گراؤنڈ تعلق ہے. جنتی نے آدم کا سجدہ کیا اور جہنمی نے نہیں کہا, خود خدا نے اسے جہنمی کہا. ابا واستکبر وکان من الکافرین. ڈر گئے. رسول پاک نے اپنی نماز پوری کی, نماز دہرایا نہیں, نماز دہرایا نہیں, نماز خراب نہیں ہوئی, نبی نے سجدہ سہو نہیں کیا. اور حسین کا خیال رہا تو نبی سجدے میں حسین کا خیال کرے, سجدے میں بھی حسین کا خیال نہ چھوڑے. تو نے جلسے میں کیسے چھوڑ دیا؟ اچھا کیا پوزیشن رہی ہوگی؟ تھوڑا سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے سوچو. اب جبریل امین رسول کے پاس آئے, بولے الف. رسول نے کہا میں سمجھ گیا. جبریل نے کہا لام. نبی بولے میں سمجھ گیا. جبریل بولے میم. نبی نے کہا میں سمجھ گیا. اور جب جبریل نے کہا ذالک الکتاب لا ریب فیہ, تب رسول نہیں بولے کہ میں سمجھ گیا. توجہ چاہوں گا. ذالک الکتاب پہ نبی نہیں کہہ رہے میں سمجھ گیا, الف پہ کہہ رہے میں سمجھ گیا, لام پہ کہہ رہے میں سمجھ گیا, میم پہ کہہ رہے میں سمجھ گیا, اور ذالک الکتاب سے نہیں کہہ رہے. کیونکہ ذالک الکتاب سے سمجھنا تو جبریل کے لیے بھی آسان ہے. جتنا جبریل سمجھ رہے ہیں اس کو نہیں کہا میں سمجھ رہا. جہاں جبریل نہیں سمجھ رہے ہیں وہاں نبی اپنی سمجھ بتا رہے ہیں کہ تم مطمئن رہو, تم مطمئن رہو. تم نہیں جانتے الف کا مطلب تو کیا میں بھی نہیں جانتا, تم نہیں جانتے لام کا مطلب تو کیا میں بھی نہیں جانتا, تم نہیں جانتے میم کا مطلب تو کیا میں بھی نہیں جانتا, تم نہیں جانتے مگر میں جانتا ہوں. فار دا سیٹسفیکشن آف جبریل رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میں سمجھ گیا, میں سمجھ گئے. جس کا بچپن ہم نہ سمجھے, ہم نہ سمجھ نہ سمجھے, وہ تو سمجھدار وہ سمجھے. سرکار کی سجدے میں دیکھا حضور کو تو امام حسین کا بچپنا تھا, پیٹھ پر بیٹھ گئے, بیٹھ گئے اور بیٹھے رہے, بیٹھ گئے اور بیٹھے رہے. نبی نے سوچا اگر میں سر اٹھاتا ہوں تو میرا حسین گر جائے گا, گر گیا تو زخمی ہو جائے گا, تو میں اٹھوں گا, سجدے سے سر نہ اٹھاؤں. زبان ربیع اللہ, زبان ربیع اللہ, زبان ربیع اللہ, زبان ربیع اللہ. سرکار نے بڑھا دیا, سجدے کو لمبا کر دیا, سجدے کو لمبا کر دیا اس خیال سے کہ اگر سر اٹھاتا ہوں تو حسین گر جائیں گے. تو کس کے خیال سے سر نہیں اٹھا رہے ہیں؟ حسین کے خیال. تم کو ہم تہران کی دھرتی پر دکھائیں گے, یہ انقلاب ہم تم کو ریاض کی زمین پر دکھائیں گے, یہ انقلاب ہم تم کو گنبد خضرا کے نیچے رسول اللہ کی دعاؤں کے ساتھ دکھائیں گے, شہیدوں کے لہو کے ساتھ دکھائیں گے. اس لیے کہ بھارت کی دھرتی پر اگر بابری مسجد کو بچانے کے لیے کروڑوں مسلمان اپنی زندگی دے سکتا ہے تو مکہ مدینہ کی آبرو بچانے کے لیے دنیا کا ہر مسلمان اپنے لہو کا آبشار جاری کر سکتا ہے, اپنے لہو کا دریا بہا سکتا ہے. اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کہ جو رسول پہ مرتا ہے, جو رسول کے لیے مرتا ہے وہ مرتا ہی نہیں, کیونکہ ہمارا رسول وہ رسول نہیں ہے جو رسول تھا. ہمارا رسول
وہ رسول نہیں ہے جو رسول تھا بلکہ ہمارا رسول ایسا رسول ہے جو اللہ کا رسول. تم شیخ احمد سرہندی کو جیل میں ڈال سکتے ہو, اکبر ان پر ظلم کر سکتا ہے مگر حق بولنے سے ان کے نہیں روک سکتا. کل اگر اکبر کی حکومت دین کے لیے چیلنج تھی تو آج بھی عرب کی جو حکومت دین کے لیے چیلنج ہے. ان کی تنخواہیں کیوں لے رہے ہو, ان کی غلامی کیوں کر رہے ہو, ان کی ہاں میں ہاں کیوں ملا رہے ہو؟ صرف اس لیے کہ کلمہ پڑھنا آسان ہے, کلمہ نہیں پڑھنا آسان. عشق کا پھر آپ دعویٰ کیجیے, پہلے پتھر کا کر دیا جائے. اور حضرت ان سے بھی گزارش ہے, ان سے سنیوں کے بعد گتھیاں تقوی کی سب کھل گئی, گتھیاں تقوی کی سب کھل جائے گی, ان کے رندوں سے نہ الجھا کے. آئی ٹرانسلیٹ آئے دیر از اے آئی ٹرانسلیٹڈ اٹ I read translation, but a thing which is clear in the translation, unacceptable. تو ہم نے ٹرانسلیشن کیا اور ٹرانسلیشن میں جو ظاہر ہے وہ ظاہر ہم مان نہیں سکتے, مان ہی نہیں سکتے. ایسا ٹرانسلیشن کا ظاہر ہے ہم مان ہی نہیں سکتے. میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں متشابہ کو. تو کیا ہے علماء کی بھاری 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 اصطلاحوں کو اور ان کا جو پیٹ ورڈز ہیں یا ان کے جو ریلیجیس ٹرمز ہیں وہ ٹرم میں نہیں بولوں گا. چالو زبان. اب حقوق کسی کے ماں کے زیادہ ہوں گے باپ کے, کا خدمت ماں کی زیادہ ہے اور اختیار باپ کا زیادہ ہے. سبحان اللہ. اگر ماں رشتہ دینا چاہتی ہے ماں رشتہ نہیں دے سکے گی, ماں کی ماں ہو نہیں دے سکے گی, نانا ہے نہیں دے سکے گا, مامو ہے نہیں دے سکے گا, پلے ہی ننیالوں کے گھر نہیں دے سکے گا. بھائی پالنے کا جھگڑا پڑ گیا ہے. ہمارا جو کتاب الخزانت ہے گارڈین شپ, جھگڑا پڑ گیا ہے کون پالے, کہا نانی کو دو. ماں مر گئی ہے نانی کو دو, دادی کہتی ہے مجھے دو, نے کہا نانی کو دو. نکاح کا وقت آیا کہا دادی کو دو. فرق کا پالنا دراصل ایک حد تک ممتا کا کام ہے, ممتا ماں کے ناطے سے نانی میں زیادہ ہے, لیکن نکاح ایک حد تک غیرت کا رشتہ ہے اور غیرت نانا ننیال کے مقابلے میں تو دیال میں زیادہ ہے. مجھے تو افسانی شیخ عام سہندی ایک ایسا شخص ہے, آپ کے اندر تفسیر مظہری کے اندر لکھا ہوا کہ آپ ایک دن بیٹھے ہوئے درس دے رہے ایسے سن رہے ہیں, دیکھا کہ آپ کے صاحبزادہ معصوم بادشاہ رحمت اللہ علیہ اپنے استاد ملا طاہر لاہوری رحمت اللہ علیہ ان سے بیٹھے ہوئے پڑھ رہے ہیں, دیکھا ان کی پیشانی پر شقی لکھا ہوا. اللہ اسے دھیان مارا تو لکھا شقی من بدبخت. اسی وقت لوہے محفوظ پر نگاہ اٹھی, یار بیٹھا ہوا سرحد میں ہو نگاہ اٹھائے اور آسمانوں کی بلندیوں کا چیختے ہوئی نکل جائے پڑے, اس آدمی کی عظمت کا اندازہ کیا جا سکتا ہے؟ لوہے محفوظ دفتر میں سے آپ جا کر کے کونسل کے دفتر سے اپنے مکان کا نقشہ تو نکال کے دکھائیں, نہیں نکال سکیں گے. ایک آدمی سرحد میں بیٹھا ہوا, اس نے وہ کئی ہزار برس کے جو چیپٹر ہے وہ بیچ میں سے دفتر کس نے تلاش کیا کہ کس جگہ اس کا چیپٹر کہاں پڑتا ہے, یہ کس علاقے کا کیس ہے, یہ کس صدی کا کیس ہے, فائل نمبر کتنا ہے, اس کا کھاتا نمبر کتنا ہے, تلاش کس طرح کروں, خسرہ نمبر کتنا ہے, کیبل نمبر کتنا ہے, کتونی نمبر کتنا ہے, بستہ نمبر کتنا ہے, شجرا کیسا ہے. اچانک ایک ہی نگاہ سے وہیں بیٹھے بیٹھے پڑھ لیا, دیکھا وہاں بھی بدبخت لکھا ہوا. اچانک نگاہ اپنے صاحبزادے پر فرمائی تو صاحبزادے کو بھی نظر آنے لگا کہ میرے کلام ہے, لیکن مجذوب باقی لوگوں کے معاملے میں مجذوب ہوتا ہے, اپنے معشوق کے معاملے میں باہوش ہوتا ہے. دیوانہ بکار خیش فرزانہ, مجنوں کو سارے جہان کے بارے میں جنون تھا لیکن لیلہ کے بارے میں وہ اس کے ہوش قائم تھے. لیلہ کو پہچانتا بھی تھا, لیلہ کی ضرورتوں کو بھی سمجھتا تھا, لیلہ کے آنکھوں کی بناوٹ بھی اسے یاد تھی. جب ہرن کو پکڑ کے چلے تو کہتا ہے اس کی آنکھیں لیلہ کی طرح لگتی, اس کو چھوڑ دو. ہاں ساری دنیا کے آلات سے بے خبر ہے لیکن لیلہ سے بے خبر نہیں. اب سرکار تاجدار مدینہ علیہ السلام کا غلام حضرت ابو بسیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے سے چلے, جس سرکار کی بارگاہ میں پہنچے تو ایک معاہدے کی شک یہ تھی کہ جس وقت مسلمانوں میں سے کوئی مرتد ہو کے کفار کے پاس چلا جائے تو کفار اسے واپس کرنے کے پابند نہیں, لیکن جب
دلیل نورانی، شمع لاسانی، پیر پیرا، میر میرا، شاہ جیلا، ماہ گیلا، تیرے در کی قسم تیری یاد سے دل بہلاتے ہیں، سب غوث کتب ابدال ولی تیرے نام کا صدقہ کھاتے ہیں۔ حضور غوث آدم عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوانح نگاروں کے حوالے سے میں نے عرض کیا تھا، ایک مرتبہ حضور غوث آدم عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سردمین بغداد کے اندر تقریر فرما رہے تھے، اور آواز فرمانے کا انداز بڑا نرالا ہوگا، قربان جائے وہ زمانہ کتنا پیارا ہوگا جس زمانے کی فضاؤں اور ہواؤں میں غوث آدم جیسی ہستیاں سانس لیا کرتی ہوں، جس کے اندر آپ کے پسینے کے عطر مہکتے ہوں گے، جس زمانے کے اندر آپ خود قدم رکھ کے زمین پہ چلتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ خدا کی قسم مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے جس جگہ پر غوث نے قدم لگا دیے رب نے اس جگہ کو بھی جنت کا حصہ بنا کے رکھ دیا۔ عزیزان گرامی قدر، میں نے عرض کیا تھا کہ آپ کے سوانح نگار لکھتے ہیں کہ آپ تقریر فرما رہے تھے، اور آپ کی تقریر کا حال یہ، جس پر امام احمد رضا فرماتے ہیں کہ آپ کی بات کی مجلس کا حال یہ ہوتا تھا، ولی کیا مرسل آئیں خود حضور آئیں، ولی کیا مرسل آئیں خود۔ دیکھو آپ کسی مصور کے تصویر خانے میں جائیے اس کی کمال کو دیکھنے کے لیے، اب بہت سارے مصور، اب ایک اپنے تصویر خانے میں آپ کو لے گیا، اور آپ بھی فنکار ہیں، تو آپ نے جب تصویریں دیکھی تو 10 تصویریں لگی، دسوں میں کوئی نہ کوئی نقص، کوئی نہ کوئی عیب۔ جب آپ باہر نکلے تو آپ سے پوچھے مصور کیسا ہے، کہا اپنے فن میں ناقص ہے، ایک بھی کامل تصویر نہیں بنا سکا۔ اب اگر وہ کامل ہو تو ہو مگر دلیل نہیں ہے، اگر وہ کامل ہو تو ہو مگر دلیل نہیں ہے، ہر تصویر نقص، ہر تصویر میں کمی، ہر تصویر میں کمی ہے، اس کے فن میں کمی۔ یہ آپ کا فیصلہ یہ ہوگا۔ دوسرے تصویر خانے میں آپ گئے، وہاں آپ نے دیکھا وہاں بھی 10 تصویریں لگیں، 9 میں کوئی نہ کوئی عیب۔ مسجد دکھائے گا، اللہ فرمائے گا کہ تیرے نامہ اعمال میں وہ مسجد بھی لکھی ہوئی ہے، الہی میں نے تو بنائی نہیں تھی، تو نے قسم کھائی تھی نا کہ کچھ ملے گا تو بناؤں گا، میں نے دیا ہی نہیں تھا، تیری قسم تو پوری ہونی تھی نا، اس لیے تو نے نیت جو صحیح کر لی اس کے بدلے میں ہم نے مسجد دے دی ہے۔ تو صرف نیت خالص کر لینے سے بھی جنت میں مسجد کا ثواب لے کر آدمی جائے گا، تو جس نے کچھ مال خرچ کیا اس کا عالم کیا ہوگا۔ اس سے یہ نہ سمجھ لینا کہ صرف نیت کر لی جائے، چندہ نہ دیا جائے پھر بھی جنت مل جائے گی، یہ اس آدمی کے لیے ہے جس کو مسجد بنانے کی آرزو ہر وقت تڑپائے مگر ہاتھ خالی ہوں، جیب خالی ہوں۔ الغرض آپ لوگوں نے، مسجد بنانے والوں نے، انتظامیہ، نقشہ بنانے والے اگر مسلمان ہیں تو، مشورہ دینے